صدر کی دباؤ کے باوجود ایف اے ٹی ایف میں ساتھ دینے کی یقین دہانی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب میں کہا مسئلہ کشمیر ہمارے لیے بھی ویسا ہے جیسا پاکستان کے لیے ہے ہماری دوستی مفاد پر نہیں عشق و محبت پر مبنی ہے ہمارے دکھ اور خوشیاں مشترک ہیں آپ سے نہیں تو کس سے محبت کریں گے سپیکر اسد کیسر نے معزز مہمان کو ایوان میں خوش آمدید کہا کہا رجب طیب اردوان پاکستان کے سچے دوست اور مسلم امہ کے اہم رہنما ہیں پارلیمنٹ ہاؤس آمد پر ریڈ کارپیٹ استقبال وزیر اعظم عمران خان نے ویلکم کیا سر طیب اردوان نے مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی درج کیے پاکستان اور ترکی کے درمیان وفود کی سطح پر ملاقاتیں علی زیدی سے ترک وزیر ٹرانسپورٹ کی میٹنگ بلو اکانومی میں اشتراک پر تفصیلی تبادلہ خیال پاک ترک بزنس فورم کا آغاز سیکرٹری تجارت نے کہا پاکستان میں کاروبار کے لیے دوستانہ ماحول ہے سپریم کورٹ میں ویلنٹائن ڈے کا تذکرہ آج کے دن وکلا اور ججز میں اچھا تعاون ہونا چاہیے جسٹس مستشیر عالم کا وکیل رشید ایرزوی سے مکالمہ جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ بھی مسکرا دیے فوجداری مقدمے میں رشید ایرزوی کی دوسری بار نظر ثانی کی استدعا مسترد وزیر سائنس فواد چودھری کا سوشل میڈیا ریگولیشنز پر ہونے والی تنقید کا جواب کہا سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنا عوامی مفاد میں ہے امریکہ اور برطانیہ میں بھی سوشل میڈیا ریگولیٹ کیا جاتا ہے مگر ایسی تنقید نہیں ہوتی جیسے پاکستان میں ہوتی ہے لاہور میں ایس ایس مفخر عدیل کہاں گئے پولیس الجھی گتھیاں سلجھانے میں مصروف ذرائع کے مطابق مفخر عدیل شہباز تتلائیوا کیس میں مشکوک ثابت ہونے پر گرفتاری کے ڈر سے رپوش ہوئے ایس ایس پی نے پولیس افسروں کو تلاشی کے لیے گھر کی چابی دینے سے قبل واٹر باؤچر سے دھلوایا دوستوں کے لاپتہ ہونے کی کہانی مزید پراسرار ایس ایس پی مفخر نے گوجرانوالہ میں بطور ڈیپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے تعیناتی سرکاری رہائش گاہ کے علاوہ الگ مکان لیا مبینہ طور پر سٹیج ڈانسر کو بھی ساتھ رکھا ہوا تھا کرایہ مانگنے پر خاتون مالک کے خلاف پرچہ کٹوا دیا بعد وزیر اعظم شکایت سیل تک پہنچی تو تفتیش میں مقدمہ جھوٹا ثابت ہوا وزیر اعظم پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں ساگ ڈھا کے گھر کو پناہ گاہ میں بدلنے کے لیے پر امید ہیں شہباز شریف اور آصف زرداری کو بھی اپنی رہائش گاہ پناہ گاہوں میں بدلتی نظر آ رہی ہیں صوبائی وزیر کی پریس کانفرنس کے دوران علاقہ مکینوں کا پارک کو پناہ گاہ بنانے پر احتجاج کہا یہ بچوں کے کھیلنے کی جگہ ہے اسے خالی کریں کراچی لیاری میں 6 منزلہ عمارت میں دراڑیں 11 گھروں کے مکین خطرے میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی ٹیم پہنچ گئی تکنیکی طور پر عمارت کا جائزہ لے کر خالی کرانے کا فیصلہ کیا جائے گا گاڑی غلط پارک کرنے پر چالان کیوں کیا مظفر آباد میں وکیل کے چالان پر وکلا بپھر گئے پولیس پر پتھراؤ اہلکاروں نے لاٹھی چارج کیا آنسو گیس کے شیل بھی پھینکے اکاڑا میں انتظامیہ کے ٹڈی دل کو ختم کرنے کا نیا طریقہ 20 روپے کلو کے حساب سے خریدنا شروع کر دیے علاقہ مکینوں کو تھیلے دیے کہا آپ ٹڈیاں پکڑیں ہم خریدیں گے پاکستانی نیاد برطانی وزیر خزانہ ساجد جاوید مستعفی ہو گئے ساجد نے استعفیٰ وزیر اعظم کے قریبی ساتھی ڈومینک کمنگز سے جھگڑے کے بعد دیا بھارتی نیاد رشی سنگھ نیا وزیر خزانہ مقرر پلوامہ بم دھماکے کا ایک سال پورا ہونے پر بھارتی اپوزیشن رہنما راہل گاندھی نے مودی سرکار کی کلاس لے لی تین سوالوں کے جواب مانگ لیے کہا بتایا جائے حملے سے کس نے فائدہ اٹھایا تحقیقات کا نتیجہ کیا نکلا سیکیورٹی لیبس کی ذمہ داری کس پر عائد کی گئی
सुपर पावर के सदर से भारत का असल चेहरा छुपाने के लिए मोदी की भोंडी कोशिश। अहमदाबाद एयरपोर्ट के करीब कच्ची बस्ती को छुपाने के लिए दीवार खड़ी कर दी। मुकामी आबादी दीवार की तामीर पर सरापा एहतजाज। सरकार की बचकाना हरकत पर अपोजिशन की भी तनकीद। और चोलिस्तान के सहरा में जीप रैली, प्रीपेड कैटेगरी के पहले मरहले का आगाज होगा। पैराग्लाइडिंग, कबड्डी समेत दीगर मुकाबले होंगे। कल्चरल नाइट में सकाफती रंग बिखरेंगे। फाइनल 16 फरवरी को होगा।